السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامدہ و مصلین اما بعد. محترم ناظرین, ایک مومن جب اس دنیا کے اندر ایمان کے ساتھ زندگی گزارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے, اور جب ایمان کی حالت میں موت ہوتی ہے تو قبر میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی ہے. قبر میں ایک مومن گھبراتا نہیں ہے, قبر میں ایک مومن پریشان نہیں ہوتا ہے, قبر کے اندر ایک مومن بے چین اور بے قرار نہیں ہوتا ہے. محترم ناظرین, کیا ہماری زندگی ایمان والی زندگی گزر رہی ہے؟ اگر ہم قرآن اور حدیث کے مطابق ایمان والی زندگی گزار رہے ہیں, خوشخبری ہے آپ کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آئے گی انشاءاللہ, اور موت کے بعد کے جو مراحل ہوں گے ایمان کی حالت میں مرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ موت کے بعد کے مراحل میں ثابت قدمی عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ ابراہیم آیت نمبر 27 میں فرماتا ہے کہ ایمان والوں کی مدد اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. جو لوگ ایمان لائے ہوئے ہیں, شریعت کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, پکی بات پر اللہ تبارک و تعالی مضبوطی کے ساتھ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے گا. فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, دنیاوی زندگی میں بھی اور اخروی زندگی میں بھی, یعنی دنیا میں ایمان کی حالت میں جو شخص زندگی گزارتا ہے اللہ تبارک و تعالی قدم قدم پر اس کی مدد فرمائے گا, اور آخرت میں یعنی قبر میں جب منکر نکیر سوال کرنے کے لیے آئیں گے تو اللہ تبارک و تعالی سوالات کے جوابات میں ثابت قدمی عطا فرمائے گا. بہت بڑی بات ہے. اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کو خوشخبری دے رہا ہے کہ قبر میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. کیوں؟ ایمان کے ساتھ موت ہوئی ہے. حدیث کیا کہتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے وضاحت ہوتی ہے کہ ایمان والے کی ثابت قدمی کے لیے اور سوال میں کامیابی کے لیے جنازہ پڑھنے والے کو دعا کرنی چاہیے. حدیث, وعن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من دفن المیت وقف علیہ وقال استغفروا لأخيكم وصلوا له بالتثبیت فإنه الآن يسأل. راوی حدیث حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جنازہ پڑھ کر کے فارغ ہو جاتے اپنے بھائیوں سے کہتے استغفروا لأخيكم, جس بھائی کو ابھی ابھی آپ لوگوں نے دفن کیا اس کے لیے استغفار کرو, اس کی معافی کے لیے استغفار کرو اور اب سے دعا مانگو. وصلوا له بالتثبیت, قبر میں سوال ہونا ہے, سوال میں ثابت قدمی عطا فرمائے, یہ دعا رب العالمین سے کرو. کیوں؟ فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلْ, اب اس سے سوال کیا جانا ہے, قبر والے سے اب سوال کیا جانا ہے. پتہ چلا کہ آدمی جب قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے فرشتے سوال کرنے کے لیے آتے ہیں, جواب دینا پڑتا ہے, لیکن جو مومن ہوتے ہیں وہ اطمینان کے ساتھ قبر کے سوالوں کا جواب دیتے ہیں. مومن کی حالت کیا ہوتی ہے, کس قدر اطمینان کا معاملہ ہوتا ہے, ایک حدیث سے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. حدیث, وعن جابر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دخل المیت القبر مثلت الشمس له عند غروبها فيجلس يمسح عينيه ويقول دعوني اصلي. رواه ابن ماجہ فی ابواب الزہد. ابن ماجہ کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دخل المیت القبر, میت جب قبر میں دفنا دیا جاتا ہے, مثلت الشمس له عند غروبها, جب ان کی آنکھیں قبر میں کھلتی ہیں, جب سوالات و جوابات کے لیے منکر نکیر آتے ہیں تو اسے ایسا لگتا ہے کہ یہ عصر کا آخری وقت ہے, یہ عصر کا بالکل آخری وقت ہے, اور اگر ہم سوالات کے جوابات دینے میں مصروف رہیں گے یہ وقت بھی ختم ہو جائے گا, عصر کی نماز قضا ہو جائے گی. یہ محبت اور یہ فکر انہی کو ہوگی جو دنیا کے اندر نماز سے محبت کرنے والا ہوگا, جو دنیا کے اندر نماز کی پابندی کرنے والا ہوگا, خاص کر کے عصر کی نماز کو باجماعت ادا کرنے والا ہوگا. فَيَجْلِسُ يَمْسَحُ عَيْنَيْهِ وَيَقُولُ, اپنی آنکھوں کو ملتے ہوئے اٹھے گا, کہے گا دعونی اصلی, تمہارے سوالوں کا جواب میں بعد میں دوں گا, عصر کا وقت چلا جا رہا ہے, عصر کا وقت ختم ہونے والا ہے, دعونی اصلی, مجھے چھوڑ دو, مجھے پہلے نماز پڑھ لینے دو.
محترم ناظرین، نماز، نماز کس قدر قبر میں ساتھی ہے، جہاں کوئی ساتھی نہیں وہاں نماز ساتھی، اور نماز کی محبت آدمی کو قبر میں اطمینان دلاتی ہے، سکون دلاتی ہے، یہاں تک کہ آرام سے وہ شخص کہے گا پہلے مجھے نماز پڑھ لینے دو، اس کے بعد تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا، گھبراہٹ نہیں ہوگی، بے چینی نہیں ہوگی، بے قراری نہیں ہوگی۔ محترم ناظرین، حالت ایمان میں زندگی گزاریں، ایسے اعمال کریں جس سے ایمان میں اللہ تبارک و تعالی اضافہ فرمائے، اور ایسے اعمال کرنے سے بچیں جس سے ایمان نقصان ہو۔ آدمی نفاق کا شکار ہو جاتا ہے، آدمی شرک کا شکار ہو جاتا ہے، کفر کا شکار ہو جاتا ہے۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کی حالت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ایمان کی حالت میں مرنے کے اور اس دنیا کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔